غائب کے اگر سلام کا جواب دینا ہو، جیسے عام طور پر طریقہ ہے کوئی سلام بول بھیجتے ہیں، فلاں نے سلام کہا ہے، سلام بھیجا ہے، تو ایسی صورت میں پہلے سلام پہنچانے والے پر سلامتی کی دعا کرے، یعنی اگر کوئی کسی شخص کی طرف سے سلام پہنچائے تو اس کو جواب اس طرح دے، وعلیکا وعلیہ السلام، اس طرح جواب دینا چاہیے۔